Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatim al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yahan ek behan ka sawal hai ki mardon ko takhno se uncha pajama pehenne ka hukm hai to kya wo apne moze bhi takhno se niche rakhe? Meri behan, aapko samajhna chahiye موزوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. موزے تو عام طور سے ہوتے ہیں جو ٹخنے ڈھانپ لیں. موزہ پہننے پر مردوں کے لیے پابندی نہیں ہے, بلکہ پاجامہ, شلوار, پینٹ, جو ہے لنگی, اوپر قمیص اتنی لمبی نہ ہو جو ٹخنے کو ڈھانپ لے. یہ اوپر کے کپڑوں کے بارے میں ہے, نیچے کے جو پہنا جاتا ہے موزے پر کے لیے نہیں ہے. یہ واضح ہونا چاہیے. ماں اسفر الکعبین فوف النار, تو جو ہے وہ اوپر کا کپڑا, منجر رسو بہو خیلا کا لفظ ہے. تو یہاں جو اوپر سے کپڑے آتے ہیں جیسے لنگی ہے, پائجامہ ہے, شلوار ہے, اور اسی طرح پینٹ ہے یا کرتا ہے, جبہ ہے, تو اس کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ زیادہ زیادہ ٹخنے تک رکھے, ٹخنے سے نیچے نہیں جانا چاہیے. سمجھ بات آتا ہے؟ یہ موزے کے لیے حکم نہیں, مرد بھی موزہ پہنیں گے, ٹخنے ڈھانکنے والے موزے پہنیں گے جو ہے. تو یہ ہے, یہ واضح ہونا چاہیے. صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.